हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है जियाद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि बंदर के हाथ में माचिस दे दी गई है और बंदर अब जो है पूरे जंगल को जला के राख कर देंगे। और अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में अगर देखा जाए ना, तो बंदर नहीं बल्कि बंदरों के हाथ में बहुत सारी माचिसें दे दी गई हैं और वो बंदर जो है जंगल को जलाने का काम शुरू कर चुके हैं। ये जो खबर मैं आपको दूंगा अभी, ये परसों की खबर है। कल ईद का दिन था, मैंने इस पे वीडियो बनाना मुनासिब नहीं समझा कि यार सब बोलेंगे कि ईद वाले दिन भी ये लोग माफ नहीं कर रहे और क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब अगर देखा जाए तो आज इस पे बात करनी है हमने। 2 दिन पहले आपको मालूम है कि पाकिस्तान का न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 स्क्वाड अनाउंस किया गया है और वहां पर अगर देखा जाए तो हमारे जो है वो सिलेक्टर्स बैठे हुए थे। वहाब रियाज भी मौजूद थे, अब्दुल रजाक भी मौजूद थे, साथ में कोच जो है वो मोहम्मद यूसुफ भी मौजूद थे, ठीक है। और वहां पर जो है वो एक जर्नलिस्ट, जिनका नाम मुझे भूल गया है यार, शायद सनाउल्ला नाम मैंने सुना है उनका, ठीक है। वो पहले तो मैं उस बंदे को मुबारकबाद देता हूं कि आपने ऐसा सवाल जो है पूछा है भाई कि जिसका जवाब उनके पास नहीं था और उनको एक चवल वहां पर मारनी पड़ी, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे जर्नलिस्ट हमने देखे हैं भाई, वो सवाल वही जाके वहां पर पूछते हैं ना जो पहले से उनको कहे गए होते हैं कि भाई आपने यही पूछना है, कोई मुश्किल सवाल नहीं पूछना। लेकिन इस जर्नलिस्ट ने वहां पर एक ऐसा सवाल पूछ लिया ना कि अब्दुल रजाक भी और वहाब रियाज भी बिल्कुल बेबस नजर आए। अब्दुल रजाक से यह पूछा गया कि सर, आप जब टीवी पे बैठते थे वर्ल्ड कप के दौरान तो आप ये कहते थे कि बाबर आजम कप्तानी का मटेरियल ही नहीं है, बाबर आजम को कप्तान बनाना पाकिस्तानी टीम के साथ सबसे बड़ी जो है वो गद्दारी होगी, नाइंसाफी होगी। फिर आप जब सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा बने तो आपने बाबर आजम का नाम कप्तानी के लिए क्यों दिया? नाम तो और भी बहुत सारे थे, आपने बाबर का नाम क्यों दिया? हालांकि बाबर आजम के लिए आप खुद ये कह चुके हैं टीवी में बैठ के कि बाबर आजम जो कप्तानी का मटेरियल ही नहीं है। तो ये क्या हो गया कि अचानक से उसके बाद बाबर आजम ने कुछ खेला भी नहीं, कुछ जीता भी नहीं, कुछ किया भी नहीं, तो बाबर आजम एक अच्छा कप्तान कैसे हो गया? अब अब्दुल रजाक पहले तो जो है वो शाएं बाएं करने लगे, लेकिन उसके बाद जवाब देना तो बनता था क्योंकि जो है बहुत सारे लोग सामने खड़े थे और रिकॉर्ड हो रही थी वीडियो। अब अब्दुल रजाक साहब ये कहते हैं कि यार देखेंगे, जब हम टीवी में बैठे होते हैं ना, सोच अलग होती है। टीवी में बैठ के बात करने की बात अलग होती है, और जब हमें कोई जिम्मेदारी दी जाती है इतनी बड़ी, जब हमें जो है वो क्रिकेट बोर्ड में कोई जो है वो बड़ी जो है पोजीशन मिल जाती है और हमें वहां पर इंसाफ करना होता है और वहां पर हमारी सोच कुछ और होती है। अब इस अक्ल के अंधे बंदे से बंदा ये पूछे यार कि टीवी में बैठ के तुम इतने बड़े बड़े जो है वो लेक्चर जो है झाड़ रहे होते हो भाई कि ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, तुम लोग जो है बड़े फन्नेहान बन रहे होते हो। और हकीकत यह है कि टीवी पे बैठ के तुम लोग जो बात करते हो ना, वहां से तुम्हारी सोच देखी जाती है कि यार इस बंदे की सोच क्या है, और काबिलियत देखी जाती है कि क्या ये बंदा सही फैसले कर सकता है या नहीं कर सकता। आपकी सोच देखी गई, आपको सिलेक्टर बना दिया गया। लोग भी ये जो समझ रहे थे कि यार ये बंदा कहीं ना कहीं जो आप ये कह रहा था कि बाबर आजम एक अच्छा कप्तान नहीं है, ये कुछ सही फैसला करेगा। अब जब आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में आपको जॉब मिल गई, उसके बाद आप आने आके जो है वो काम कर दिया जिसके खिलाफ पूरे जो है वो इतने सालों से आप बात करते रहे। इनके क्या हो गया कि टीवी में बैठ के आप कुछ और थे, टीवी में बैठ के असल में जो है वो आपको जो है वो ऐसे नेगेटिव बातें करके जो है पैसे मिलते हैं। आपको कहा जाता है कि आपने ऐसी बातें करनी है कि ट्रेंड बने, लोग हमारे चैनल पे आए, रेटिंग मिले। और जब आप जो है क्रिकेट बोर्ड में आपको जॉब मिलती है, वहां पर आपको चापलूसी करके आपको जो है जिन लोगों के अंडर आप होते हैं उनके लिखे गए फैसले जो है करने होते हैं, इसलिए यहाँ पर आपकी सोच और हो जाती है। और भाई सीधा ये बोलो ना कि टीवी पे बैठ के जो है वो ऐसे कुड़ करने से पैसे मिलते हैं भाई, और जो है वो लड़ाइयाँ करवाने वाली आंटी बन के जो है वो ऐसी बकवास किस्म के स्टेटमेंट्स दे के पैसे मिलते हैं, इसलिए रेटिंग के चक्कर में हम वहां पर जो है वो ऐसी बातें करते हैं। और जब हम जो है क्रिकेट बोर्ड में आते हैं, वहां पर हमारी चलती तो है नहीं है, पीछे से हमें एक फरला मिलता है, उस पर लिखा गया होता है सारा कुछ और हमने वही करना होता है, और मंथली हमने सैलरी लेनी होती है। इसलिए जो अब आके हमने वो कर लिया जो हमें कहा गया। सीधी बात है ना कि एक बंदा इतना अरसा बाबर आजम को क्रिटिसाइज कर रहा है कि बाबर अच्छा कप्तान नहीं है भाई, बाबर ये नहीं है, वो नहीं है, बाबर सिर्फ एक अच्छा बल्लेबाज है, बाबर को कप्तान बनाना पाकिस्तान के साथ नाइंसाफी होगी। फिर आप जब जो है वो आप सिलेक्टर बन गए तो उसके बाद आपकी सोच क्यों बदल गई? फिर आपने कैसे बाबर आजम का नाम कप्तानी के लिए दे दिया? इसका मतलब तो यही है, तो या तो जो आप किसी से डरते हैं
یا آپ کسی کے انڈر کام کر رہے ہیں، کوئی آپ کو جو لکھ کے دیتا ہے پھرلا وہی آپ پڑھ لیتے ہیں، یا پھر جو آپ ایک دوگلے انسان ہیں، آپ کی سوچ بار بار بدل جاتی ہے، ڈبل سٹینڈرڈ سے آپ کے. یا پھر تیسری بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بابر اور رضوان میں سے کسی ایک کو چننا تھا اور رضوان کے ساتھ شاید آپ کی بنتی نہیں ہے، اس لیے آپ نے بابر اعظم کو چن لیا. شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں آپ کا ایک بیٹا بھی ہے جو کرکٹ کھیل رہا ہے، اس کو بھی پاکستانی ٹیم میں کھیلنا ہو، اور اس کے لیے بھی جو آپ کی سوچ فوراً سے بدل گئی ہو، کیونکہ پرچیاں تو چلتی ہیں پاکستان میں. لیکن جو بھی ہمیں حیران ہوں یار کہ یہ لوگ، ان کی سیلف رسپیکٹ کہاں پہ جاتی ہے کہ ٹی وی میں بیٹھ کے کروڑوں لوگ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں بھائی صاحب، اور آپ جو ایسے بیان دے دیتے ہیں اور واپس آ کے آپ جب جاب ملتی ہے آپ چینج ہو جاتے ہیں یار. ان کے آپ ایک دوگلے انسان ہیں، پھر ڈبل سٹینڈرڈ سے آپ کے. تو یہ عبد الرزاق کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی ہے، اور جن جن لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے نا، انہوں نے بھی جو لعنتیں ہی بھیجی ہوں گی کہ یار یہ دیکھیں یہ بندہ کیا باتیں کر رہا تھا اور اب یہ کیا کر رہا ہے. ان کے فوراً سے ان کی سوچ ہی بدل جاتی ہے. یہ تو وہی رمیز راجہ والا کام ہے. رمیز راجہ بھی جو بابر اعظم پہ کرٹیسائز کر رہے ہوتے تھے بابر اعظم کو، اور جی بابر سلو کھیلتا ہے، میری چلے تو میں بابر اعظم کو T20 میں کبھی کھلاؤں ہی نہ. جب چیئرمین بنا جناب بندہ تو بابر اعظم کو ڈیلی ڈیفینڈ کر رہا ہوتا تھا. مجھے بابر اعظم سے مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، مجھے ان کے بدلتے ہوئے بیانات سے مسئلہ ہے. اس ویڈیو میں بابر اعظم کو کرٹیسائز کبھی نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، کیونکہ بابر کے فینس آ کے نیچے کمنٹ کریں گے. میں بابر اعظم کو کرٹیسائز نہیں کر رہا، اور میں یہ بات بھی نہیں کر رہا کہ بابر کو کپتان کیوں بنایا. میں بات عبد الرزاق کی کر رہا ہوں کہ یار ان لوگوں کی سوچ بار بار بدل کیوں جاتی ہے. پھر ایسے ہی وہاب ریاض بھی کہہ رہے تھے بابر اعظم نے اتنے بڑے بڑے میچز آ رہے ہیں بھائی، ایونٹس آ رہے ہیں، تو بابر کو اس لیے کپتانی سے ہٹایا. کل اسی جرنلسٹ نے بابر اعظم کے حوالے سے بھی سوال پوچھا، وہاب ریاض نے بھی ٹرہا دیا کہ جی جو ہمیں جو ہے وہ شاہین بالر ہے اس پہ ہم نے اتنا لوڈ نہیں ڈالنا تھا اس لیے اس کو ہٹا دیا، اور بابر کو اس لیے بنا دیا کہ بابر کے پاس ایکسپیرینس ہے، اور ہمیں جو ہے ایسا کپتان چاہیے تھا جس کا بڑے ایونٹس کا ایکسپیرینس ہو. تب تو آپ نے جب ہٹایا تھا بابر اعظم کو، تب آپ نے یہ نہیں سوچا کہ ایکسپیرینس ہے، ورلڈ کپ آ رہا ہے، تب تو آپ یہ کہہ رہے تھے کہ اور کتنا ٹائم دے بابر اعظم کو. اب اور ٹائم دینا بنتا نہیں ہے بابر اعظم کو. اب آپ کو یہ لگنے لگا کہ بابر اعظم کے پاس ایکسپیرینس ہے اس لیے بابر اعظم کو کپتان دوبارہ سے بنا لیا. یعنی کہ جس کو جو موقع ملتا ہے بھائی وہی کرتا ہے. اور یہاں پر جو بندر بانٹ جاری ہے، کسی کو بھی اٹھا کے کچھ دے دو. وہاب ریاض کو جو ہے وہ سلیکٹر بھی بنا دیا گیا، وہاب ریاض کو سینئر مینیجر بھی بنا دیا گیا، سینئر کوچ بھی بنا دو، پھر سب کچھ سینئر بھی بنا دو. پیسے ہی دینے نا لوگوں کو آپ نے، سینئر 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 پرائم منسٹر بھی بنا دو، سینئر ٹرینر بھی بنا دو، سب کچھ بنا دو پاکستان میں سینئر. پھر آپ نے سب کچھ سینئر ہی بنانا ہے. بہرحال یہ جو ہے وہ ان کی بدلتے ہوئے بیانات سے میں بڑا حیران ہوتا ہوں کبھی کبھی یار کہ یہ لوگ جو ہے کیا کھا کے آتے ہیں یار، اور انہیں شرم نہیں آتی ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ہزاروں لوگوں کے ساتھ یہ بات کر چکے ہیں، اب ہم اس سے بدلیں گے جب تو لوگ تو لعنتیں بھیجیں گے. اور بڑے جو ہے وہ ڈیٹ بن کے پھر بندہ آ کے جو ہے وہ پریس کانفرنس میں جو ہے وہ آ کے جو ہے وہ بیان کرے یار ہم نے اس وجہ سے یہ کیا اس وجہ سے. لوگوں کو کیا تم لوگوں نے الو سمجھا ہوا ہے؟ یہ تو یہی ہے کہ تم لوگ الو سمجھ رہے ہو لوگوں کو. کبھی کچھ ٹی وی میں بیٹھ کے پیسوں کے لیے کچھ اور بیان، یہاں پر آ کے کچھ اور کر دیتے ہو. سمجھ سے باہر ہے یہ چیزیں. بہرحال اس کے بعد محمد حارث کو بھی موقع نہیں ملا ہے، مسٹر گوگل جس کو پاکستان میں بولا جاتا ہے. ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم ذلیل ہو رہی تھی، ٹھیک ہے، لیکن وہاں پر جو ہے ساؤتھ افریقہ کے خلاف رباڈا وغیرہ کو چھکے مار کے محمد حارث جو ہے اس نے پاکستانی ٹیم کو اٹھا دیا. وہ سکائی کی طرح مڑ مڑ کے پیچھے اس نے رباڈا کو چھکے مارے، جس پر ایشون نے بھی جو ہے وہ ٹویٹ کیا کہ محمد حارث نے جو ہے وہ 8-9 بالیں جو کھیلی ہیں اس نے بتا دیا کہ یہ کتنا خطرناک پلیئر ہے. عرشا بوگلے نے جو ہے وہ ٹویٹ کر دیا، سب لیجنڈز نے ٹویٹ کیا کہ یار یہ پاکستان میں کوئی خطرناک پلیئر ہے، اس کو اتنا عرصہ بابر اعظم نے کیوں نہیں کھلایا ورلڈ کپ کے میچز میں جب پانی سر سے گزر چکا. اب اس کو ایک میچ میں موقع دیا گیا اور اس نے ایسی کی تیسی پھیر دی، اس کو باہر کر دیا. اور کس نے باہر کروایا؟ بابر اعظم نے. کپتان بابر اعظم ہے، کپتان اپنے کھلاڑی کے لیے سٹینڈ لے سکتا ہے نا. بابر اعظم نے کیوں نہیں لیا؟ کیونکہ پتا تھا یار اوپنر ہے وہ بھی، تو اب کس اوپنر کو میں کھلاؤں گا. اعظم خان کو کھلا دیا بلا وجہ، لیکن اس کو نہیں کھلایا، محمد علی کو نہیں کھلایا، اور جو وہ افریدی کو کھلا دیا دوسرے کو. ان کی یہ سوچنے والی بات ہے نا. سینئرز کو ریسٹ دینی تھی، ریسٹ کسی کو نہیں دی ہے. جونیئرز کو تو کھلا لیا 1-2، لیکن ساتھ میں سینئرز کی تلوار بھی لٹک رہی ہے. ایک میچ میں نہیں چلیں گے واپس سینئرز آ جائیں گے. یار کسی کو موقع دینا ہوتا ہے پورا موقع دیا جاتا ہے، لیکن پاکستان میں وہ سین نہیں ہے. یہاں پر بندر بانٹ ہوتی ہے، بس جس کی پرچی آ گئی اسے ڈال لو، فٹنس نہیں دیکھنی ہے، کچھ نہیں دیکھنا ہے.
بہرحال آپ کس کے حوالے سے ایک الگ رائے ہو سکتی ہے، آپ نے اپنی رائے لازمی دینی ہے، اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریے گا تاکہ آنے والی تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا۔ لو یو آل، اللہ حافظ۔